أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Welcome to SLS Students Class 1 ये आपके इल्म कुरान की क्लास है तो क्लास शुरू करने से पहले हम दुआएं पढ़ेंगे लेक्चर नंबर 2 तो मेरे साथ आपने दुआ रिपीट करनी है أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما जी प्यारे बच्चों पहले लेक्चर में हमने पढ़ी थी सूरह फातिहा मुझे उम्मीद है कि आपको ज़बानी याद हो गई होगी आज हम पढ़ेंगे सूरतुल कौसर بسم الله الرحمن الرحيم إنا نون کے اوپر شد ہے کیا ہونا کریں گے اور مد بھی ہے تو لمبا کریں گے اس کو إنا أعطيناك الكوثر أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ نون کے اوپر کھڑی زبر ہے تو اس کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ تو کچھ لوگ کچھ بچے جو ہیں نا اس کو نون کو نون کے ساتھ الف لگا دیتے ہیں کھینچ کے پڑھتے ہیں لمبا پڑھتے ہیں ٹھیک ہے تو اس کو لمبا نہیں کرنا صرف ہونا کرنا ہے اور جلدی پڑھنا ہے اس کے اوپر صرف حرکت ہے زبر ہے ٹھیک ہے جی إِنَّ لمبا نہیں کرنا إِنَّا نہیں کرنا الف لگ جائے گا تو پھر مطلب غلط ہو جائے گا إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَر إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَر پیارے بچوں یہ سورت آپ نے زبانی یاد کرنی ہے اچھی طرح سے ٹھیک ہے اس ہفتے کے آپ کا یہی لیسن ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ